السلام علیکم ناظرین، این پی نیوز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ میرا نام ہے ارمان خان، میں اس وقت قذافی اسٹیڈیم میں ایک فوڈ فیسٹیول میں کھڑا ہوا ہوں جو ڈی سی فوڈ اتھارٹی نے اس کا انعقاد کیا ہے۔ آئے ہم لوگ لوگوں سے پوچھتے ہیں، کافی گیمیں گیمی نظر آ رہی ہے ہم، اور میرے پاس آج ایک جوکر کھڑے ہوئے ہیں سرکس کے، تو ہم ان کے پاس چلتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ یہاں پر کیا کر رہے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ جی وکاس ٹولمین۔ اچھا، تو یار یہ ہم لوگ بچپن سے دیکھتے آئے ہیں کہ آپ کی ٹانگیں بہت لمبی ہیں، اس کا کیا راز ہے؟ اس کا راز یہی ہے کہ یہ ایک گر ہے، اور گر ہوتا ہے استاد کے پاس۔ تو اس کا مطلب آپ استاد ہیں؟ ہاں ابھی ہم استاد ہیں۔ اچھا ابھی آپ استاد ہیں؟ ہاں پہلے ہم شاگرد تھے، شاگرد سے استاد بنتے ہیں۔ تو آپ کیا سوچتے ہیں کہ ایسے فیسٹیولز لگنے چاہیے کہ نہیں لگنے چاہیے؟ لگنے چاہیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تو آپ یہاں پر فیسٹیول پہ آئی ہوئی ہیں؟ جی۔ تو یہاں پر کیا کر رہی ہیں آپ؟ کیا کر رہی ہیں آپ یہاں پر؟ یہاں پہ انجوائے کرنے کے لیے آئی ہوں، اور انجوائے ہو رہا ہے، کافی مزہ بھی آ رہا ہے۔ تو یہ فوڈ فیسٹیول ہے، آپ نے یہاں پر کچھ چیز ٹیسٹ کی ہے؟ جی میں نے بہت کچھ کھایا یہاں سے۔ جی وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ شہزاد۔ شہزاد، تو شہزاد یہ کے ایف سی کا ہے، ہم لوگوں نے کافی بچپن میں بھی کھایا، ابھی بھی کھاتے آ رہے ہیں۔ تو آپ یہاں پر فوڈ فیسٹیول میں کیا دے رہے ہیں لوگوں کو؟ اسپیشلی کے ایف سی کو یہاں پہ لانے کا مقصد یہی تھا کہ لوگوں میں ایک اویئرنیس کی جائے، جو لوگ سمجھتے ہیں نا کہ کے ایف سی بہت مہنگا ہے تو کیا ہوگا، تو یہاں پہ اسپیشلی ہم کم پرائز پہ اپنا سگنیچر پروڈکٹس جو ہیں زنگر اور کرسپی وہ لے کے آئیں، تاکہ ہر عوام جو ہے اس کو ٹیسٹ کر سکے اور ان کو وہ جان سکیں کے ایف سی کیوں ڈفرینٹ ہے باقی لوگوں سے۔ تو آپ کوئی ڈیل بھی دے رہے ہیں لوگوں کو؟ جی بالکل، یہ ہم نے اسی جگہ کی اسپیشل ڈیل بنائی ہے، زنگر پلس ڈرنک فور 350 اور 2 پیس چکن وتھ ڈرنک 350 کے لیے۔ اوکے اوکے، یعنی کہ آپ عام فرینچائز سے کم پیسوں میں؟ جی بالکل ایسے ہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ کا نام کیا ہے؟ رانا صفدر۔ صفدر، یس۔ تو صفدر بھائی آپ ادھر کیا کرنے آئے ہوئے فوڈ فیسٹیول میں؟ میں سر جی سچی گل کر دسا گیا تو تسی میرے نال لڑ پینے۔ نہیں میں نہیں لڑ، تے ویلے اسی آئے سٹال لگائے۔ سٹال لگایا؟ ہاں جی۔ آپ کی مونچھیں بڑی خوبصورت ہیں۔ بس سر جی تہاڈی دعا ہے۔ تو آپ ادھر کیا کیا کوئی مونچھوں پہ کوئی یوز کرتے ہیں؟ نہیں کچھ نہیں یوز کرتا، تیل وغیرہ بھی نہیں لگاتے؟ نہیں کچھ بھی نہیں لگاتا۔ مونچھوں کے ساتھ ریڑھا کھینچتے ہیں۔ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام گڈو ہے۔ گڈو ہے، میں ایٹ ویل کی طرف سے آیا ہوں۔ اچھا اچھا۔ اور یہ فیسٹیول دیکھنے کے لیے آیا ہوں۔ آپ کے سوچتے ہیں کہ ایسے فیسٹیول ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ضرور ہونا چاہیے، اور یہاں پہ کترما بھی لگنا چاہیے، کیونکہ میرے پاس پیسے کم تھے، مجھے کترما نہیں ملا۔ اوکے اوکے، ٹھیک ہے۔ اس وقت ہم الٹرا ٹک کی طرف، رچ کی طرف ہے، تو ان کا بھی اسٹال یہاں پر لگا ہوا ہے، تو آئے ہم ان کے ایک ورکر سے بات کرتے ہیں۔ آپ کا نام کیا ہے؟ جی میرا نام فیصل شہباز ہے۔ فیصل بھائی آپ نے یہاں پر اسٹال لگایا ہوا ہے، تو آپ لوگوں کو کچھ الگ سی ڈیل دے رہے ہیں؟ بالکل سر، الگ سی ڈیل دے رہے ہیں۔ بیسیکلی یہاں پہ ہمارا جو زیادہ تر چل رہا ہے وہ چل رہے ہیں پراٹھا سے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، ڈفرینٹ مطلب کیٹیگریز ہے اس میں۔ اس کے ساتھ ڈیل یہ چل رہی ہے کہ ہم لوگ مطلب میٹھے کے علاوہ اگر کوئی بھی کسٹمر ہمارے پاس آ کے پراٹھا لیتا ہے تو اس کے ساتھ ہم لوگ دال والا پراٹھا بالکل فری دے رہے ہیں، جس کے ساتھ چائے بھی کافی ٹیسٹی ہے ہماری، اور چائے میں بھی 3-4 ورائٹیز ہیں ہمارے پاس، تو کسٹمر کافی لائک کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر آپ کے پاس کسٹمرز آ رہے ہیں ابھی، اس کا مطلب ہے؟ ہاں بالکل سر، کافی اچھا کراؤڈ ہے۔ کل تھوڑا سا کم تھا، اس سے ایکسپیکٹڈ نہیں تھے کہ ہوگا سر۔ ماشاء اللہ سیکنڈ ڈے ہے، جیسا کہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں اور میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ کافی اچھا کراؤڈ ہے، ماشاء اللہ کل اس سے بھی اچھا ہوگا امید۔ چلیں آپ کو یہ گانا سنائے ہمیں، کوئی اپنی آپ کو سنانا چاہتے ہیں ہمیں؟ ہاں بالکل سر، ایک چھوٹا سا میں گانا ضرور سنائیں۔ سابرے تورے بن جیا جائے نا، جلوں تیرے پیار میں کروں انتظار تیرا، کسی سے کہا جائے نا۔ بہت خوبصورت گانا گایا آپ نے، اور میں دعا کروں گا کہ آپ اچھے سنگر بنیں ان شاء اللہ۔ لو یو سر، تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ زرفشا۔ تو میں صبح آپ یہاں پر آئی ہوئی ہیں، آپ کو یہ فوڈ فیسٹیول کیسا لگا؟ فوڈ فیسٹیول بہت اچھے، لیکن اٹس ناٹ گڈ لائک لاسٹ ایئر۔ وائی اٹس ناٹ گڈ؟ بیکاز لاسٹ ایئر ہر جگہ پہ اتنے اسٹالس تھے، ہر جگہ پہ آپ کو گیمس مل رہی تھی، لیکن اس بار وہ چیز نہیں ہے گیمس۔ آپ سمجھ رہی ہیں کہ اس کو تھوڑا سا اور اچھا ہونا چاہیے؟ اور اچھا ہونا چاہیے، لاسٹ ایئر سے بیٹر ہونا چاہیے، لیکن اس سے تھوڑا سا ڈاؤن گیا ہے کیونکہ اس بار آڈینس بھی نہیں ہے۔ سیکورٹی کے حساب سے کیا کہتی ہے؟ سیکورٹی قابل قبول ہے، کافی اچھی ہے، یعنی کیونکہ موسٹ آف دا فیسٹیولس فیملیز کو ڈسٹرب کرنے کے لیے کافی لڑکے آ جاتے ہیں۔ نہیں اس بار وہ چیز ہے، لاسٹ ایئر تھی وہ چیز، لیکن اس بار اللہ کا شکر۔ آپ نے یہاں پر کچھ ٹیسٹ کیا؟ ہاں جی۔ تو سب سے اچھا کیا لگا آپ کو؟ مجھے پراٹھا یہاں پہ بہت اچھا لگا، الٹرا ٹیک کا۔ ہاں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ عامر سہیل۔
اوکے عامر بھائی, تو آپ فوڈ فیسٹیول پہ کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے, اس طرح کے فیسٹیول ہونے چاہیے کیونکہ یہ کالج آف ٹورزم اینڈ ہوٹل مینجمنٹ کی طرف سے بہت اچھا ایک قدم ہے. اس طرح کے اگر مینجمنٹ کے آپ لاہور میں اس وقت بہت ضرورت ہے اس طرح کے نا ان چیزوں کی, اس سے لوگ اپنے غم غصہ بھول کر اور لوگ ہنسی مذاق کرتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں. تو آپ کو یہاں کی سیکورٹی کے حساب سے اور یہاں پر لوگوں کو کافی گمے گمی نظر آ رہی ہے آج آپ کو, جی جی, تو آپ نے کوئی فوڈ ٹیسٹ کیا؟ ہاں جی, فوڈ میں نے ٹیسٹ کیا, فوڈ اچھا ہے. اسٹوڈنٹس نے بھی بنایا, جو اندر کیک بنائے تھے وہ بھی ٹیسٹ کیا, کیک بھی اچھے بنے ہوئے تھے اور جو چیزیں بنائی تھی اور وہ بھی بہت اچھی انہوں نے بنائی. عامر بھائی, تو آپ کچھ سنانا پسند کریں گے؟ میں ایک شعر سناؤں گا. سنائیں. ان پتھروں پر چل کر آ سکو تو آؤ, ان پتھروں پر چل کر آ سکو تو آؤ, کہ میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں. واہ, ایک بڑا خوبصورت سا بچہ ہمارے پاس آیا ہے اور ہم ان سے پوچھتے ہیں, بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ بلال. اوکے, تو بلال آپ یہاں پر کیا کرنے آئے ہو؟ میں یہاں پہ گھومنے آیا ہوں. تو آپ کو یہاں پر کیسا لگ رہا ہے گھوم کے؟ مجھے یہاں پہ بہت اچھا لگ رہا ہے. تو آپ نے کچھ ٹرائی کیا, بابا نے کچھ ٹرائی کروایا, تو کیسا لگا آپ کو کھانے میں؟ اچھا اچھا لگا. تو بلال, یہاں پر بچوں کے لیے کوئی جھولے وغیرہ نہیں لگائے, تو آپ کو کیا آپ سوچتے ہو ان کو لگانا چاہیے تھا؟ لگے ہوئے ہیں, تو آپ نے جھولے لیے, اس کا مطلب اچھا جمپنگ جھولے لیے. چلیں, تو بلال آپ کیا سوچتے ہو کہ یہاں پر آپ حالانکہ بچے ہو بٹ پھر بھی آپ سوچتے ہو کہ یہاں پر بچوں کے لیے کچھ نیا انوائرمنٹ رکھنا چاہیے تھا ان کو, مطلب ان کو کوئی کھلونے دینے چاہیے تھے یا کچھ, ہے نا؟ چلیں, اس وقت ہم لوگ ہیں ایک کوتھمز کالج, یہ کافی فیمس کالج ہے لاہور میں اور یہاں پر آپ کو مینجمنٹ کے بارے میں سب کچھ سکھایا جاتا ہے. تو آئے ہم ایک ورکر سے بات کرتے ہیں, وہ ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ نوید. اوکے نوید بھائی, تو آپ نے کس قسم کا لگایا ہوا اسٹال؟ بیسکلی یہاں پہ ہم کالج آف ٹوریزم اینڈ ہوٹل مینجمنٹ کوتھم کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. یہ جو جتنا بھی آپ سارا ایونٹ دیکھ رہے ہیں یہ کالج کوتھم آرگنائز کر رہا ہے. کالج آف ٹوریزم اینڈ ہوٹل مینجمنٹ اسپیشلائز کرتا ہے ہوٹل مینجمنٹ میں, ٹریول اینڈ ٹوریزم میں اور کلنری آرٹس میں. اوکے, تو آپ یہاں پر لوگوں کو کچھ فیسلٹیز بھی دے رہے ہیں, کچھ ڈیلس بھی دے رہے ہیں؟ سر یہاں پہ بیسکلی کوکنگ کمپٹیشن چل رہے ہیں, پورے پاکستان پوری دنیا سے یہاں پہ شیف تشریف لائے ہوئے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے اندر کمپٹیشن ہو رہے ہیں, چائنا, افغانستان, ایران, یہاں سے شیفس آئے ہیں اندر کمپٹیشن, جس میں اسٹوڈنٹس کی بڑی تعداد نے پارٹیسپیٹ کیا اور جو جیت رہے ہیں ان کو گولڈ براؤنز میڈلز دیے جا رہے ہیں. چلیں, تھینک یو ویری مچ سر. تھینک یو ویری مچ. بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ منہا عثمان خان. اوکے منہا عثمان, تو منہا آپ یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ انٹرٹینمنٹ انجوائے کرنے آئی ہوں. اچھا, تو انجوائے کرنے آئی ہو, تو آپ کو یہاں پر آ کے کیسا لگا؟ بہت اچھا. تو آپ کیا سوچتی ہو کہ یہاں پر بچوں کے لیے کچھ نیا انوائرمنٹ ہے؟ جی بہت زیادہ, جمپنگ, کھانے پینے کے اسٹال. آپ نے کچھ کھایا؟ جی کھایا ہم نے, فرینچ فرائز, برگر, پیزا. تو سب سے زیادہ آپ کو کیا اچھا لگا؟ یہاں کے برگر. برگر سب سے زیادہ اچھا لگا. اچھا, تو بابا نے کچھ کھلایا آپ کو اسپیشل؟ جی بابا نے کھلایا. آپ کے بابا کدھر ہیں؟ بابا آ جائیں. السلام علیکم, میرا نام محمد عثمان خان. اوکے عثمان بھائی, تو آپ کو کیسا لگا ایسا فیسٹیول؟ بہت اچھا لگا جی, بہت مزہ آیا, بچوں نے بڑا انجوائے کیا, بہت انٹرٹینمنٹ ہے ادھر. اس طرح کے اور ہونا چاہیے؟ بہت زیادہ, بالکل ہونا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ آج کل کے اس طرح کے ایونٹ بچوں کے لیے, بڑوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند. اوکے, تو آپ مجھے سیکورٹی کے حوالے سے بتائیں, کیونکہ سم ٹائمز لاہور کے اندر اگر کوئی فیسٹیول لگتا ہے تو اس میں کافی زیادہ فیملیز کو پرابلم ہوتی ہے, تو آپ کو اس دفعہ کوئی پرابلم ہوئی؟ مگر اس دفعہ بالکل کوئی پرابلم نہیں, اور سیکیورٹی کا بہت اچھا انتظام ہے, بڑی اچھی طریقے سے اندر بڑا اچھا مینج کیا انہوں نے اندر آنے کا سسٹم, اندر بھی کوئی اس طرح کی ڈیفیکلٹی نہیں ہے. چلیے, تھینک یو ویری مچ عثمان بھائی. تھینک یو ویری مچ. تیسرے نے ایک بڑا خوبصورت لڑکوں کا گروپ ہمیں ملا ہے, تو آئے ان سے بات کرتے ہیں, سوچتے ہیں, پوچھتے ہیں یہ لوگ کیا کرنے آئے ہیں یہاں پر. اپنا نام بتائیں. میرا نام علی حیدر ہے, یہ میرے چاچو جی گنگا ہیں, یہ بول نہیں سکتے. میرا نام زین ہے. شبان. کیا نام؟ شازیف. تو آپ یہاں پر فوڈ فیسٹیول میں کیا کرنے آئے ہوئے؟ ہم انجوائے کرنے آئے ہیں, سیٹرڈے کی نائٹ ہے, سوچا کہ انجوائے کرنے. انجوائے کرتے کرتے کوئی گانا سنو پیارا سا. ڈھولا سانو پیار دیا نشے تے لا کے ہن ساڈا جادو ہی نہیں. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے, دیکھیں انجوائے انجوائے ایسا ہے کہ جو ہمارے گونگا چاچا تھے وہ بھی گانے میں بول پڑے ہیں. دیکھیے وہی میں سوچ رہا ہوں, یہ تو گونگے تھے, یہ دیکھیں نا انجوائے کے ساتھ ساتھ بس دیکھ کے جوش آ گیا. ناظرین آپ نے دیکھا کہ اس طرح ہم نے لوگوں سے کافی زیادہ بات کی اور کافی لوگوں نے انجوائے بھی کیا ہے, اور لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ایسے فوڈ فیسٹیولز ہونے چاہیے, انجوائمنٹ کافی ہے اور سیکیورٹی کافی اچھی ہے. تو آپ اجازت دیں اپنے بھائی ارمان کو, انشاءاللہ اگلے کسی پروگرام میں ملاقات ہوگی. خدا حافظ.